السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دوستو، کل چائنا اور بھارت کے بارڈر میں ہوئے حادثے میں شہید ہوئے ہمارے جوان کو سلام، جنہوں نے اس وطن بھارت کو اپنا شان اور اپنی عزت مانی، اپنے گھر خوشیاں اور اپنی عزیز فیملی کو چھوڑ کر اس وطن بھارت کی حفاظت کے لیے، اپنے ملک کے واسیوں کے لیے ہر وقت بارڈر میں دشمنوں سے لڑ رہے، کٹھور شرما کر رہے ہمارے سینکوں کو لاکھوں سلام۔ کل شہید ہوئے 20 سے زیادہ ہمارے ہندوستان کی فوج کو ہماری نو اور ہسٹوری کے طرف سے گہری تعزیت کا اظہار کر رہے ہیں۔ جب تک ہماری جوان بارڈر میں رہے گی، تب تک ہماری شان بلند رہے گی۔ جائے جوان، جائے ہند۔